فردوس کالونی کے رہائشی جعفر علی ولد قادر بخش مرکھنڈ نے پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آج شام 5 بجے میرے گھر میں 8 سے زائد مسلح افراد نے گھس کر میری بھتیجی ارم کو اغوا کر کے لے گئے اور میں نے پولیس تھانے میں اطلاع رپورٹ درج کرنے کے باوجود کوئی کارروائی عمل میں نہ لائی جا سکی۔ میں بہت غریب ہوں اور گھر کا واحد خود کفیل ہوں۔ انہوں نے کہا کہ پولیس کارروائی کرے اور میری بھتیجی ارم کو ملزمان سے بازیاب کروائے، ان کی جان کو خطرہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ میری بھتیجی ارم کو سیاہ کاری کا الزام لگا کر قتل کریں گے، لیکن ارم دارالامان میں پناہ لی اور میں نے کوٹری عدالت سے بطور ضمانت 25 لاکھ دی ہے اور وہ گزشتہ 8 ماہ سے میری کفالت میں فردوس کالونی میں رہائش پذیر تھی۔ عدالت نے 8 ماہ قبل دارالامان قاسم آباد کوٹری سے ارم کو ضمانت پر میری وراثت میں دیا تھا۔ آج 5 بجے میرے گھر واقعہ فردوس کالونی میں گن پوائنٹ پر 3 موٹر سائیکل اور 1 کار پر مسلح افراد، جن میں غلام شبیر، شبیر احمد، اسرار احمد، اصغر علی، علی عباس مرکھنڈ سمیت 8 سے زائد افراد نے حملہ کر دیا اور یہ تمام افراد شہداد کوٹ بی سیکشن مستوئی محلہ کے رہائشی ہیں اور میرے گھر میں میرے اہل و عیال کو زد و کوب کیا، چادر اور چار دیواری کے تقدس کو پامال کر کے میری بھتیجی ارم کو گن پوائنٹ پر زبردستی اغوا کر کے لے گئے۔